بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پہلی بات جو میں نے اپنے پیارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنی وہ یہ تھی کہ اے لوگو، سلام کو عام کرو، ضرورت مندوں کو کھانا کھلاؤ، رشتہ داریاں جوڑ کر رکھو، رات میں جب لوگ سو رہے ہوں تو نماز تہجد ادا کرو، تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. یہ حدیث ابن ابی شیبہ، حدیث نمبر 115. یہ جو آپ کے ساتھ میں نے حدیث شیئر کی ہے، آپ نے اس حدیث کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے. اس کو لائک بھی کر دیں، کمنٹ بھی کر دیں. تھینکس فار واچنگ.